अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, वेलकम टू नोग्राफी बाय एन फातिमा। हम हाजिर हैं दिल कर दिया कुर्बान सीज़न 2 की नई किस्त के साथ। पढ़िए और एंजॉय कीजिए, साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपना रिव्यू देना मत भूलिए। एंजॉय रीडिंग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इन यमस्सस्कल्लाहु बिज़ुर्रिन फला काशिफ़ लहु इल्ला हुवा। और अगर अल्लाह तुम्हें कोई तकलीफ़ में डाले तो उसके सिवा कोई नहीं जो उसे दूर करे। बाब गेलान। ये यमान यहाँ क्या कर रहा है? यमान को अपने बिल्कुल करीब आते देख उसने बिला झिझक चेहरा एजेंट 9 की जैकेट में छुपा दे शिद्दत से आंखें मीच ली थी, लेकिन उसे अंदाज़ा नहीं था कि उसकी हरकत मुकाबिल के असाब पर किस कदर भारी थी। शायद किसी के जख्म पे मरहम लगाने आया होगा। जवाबन भारी गंभीर लहजे में किया गया तंज वाज़ेह था। तथहीर ने फौरन चेहरा ऊपर किया, उसे गुस्से से घूरा। वो काफ़ी बेनियाजी से उन सब कटोरों में देख रहा था। उसकी बादामी आंखें बता रही थी कि उसे अपने किए पर कोई मलाल नहीं था। फिर मेरा ख्याल है कि मुझे उसी के पास होना चाहिए। वो भी अपने नाम की एक ही थी। उसने झटके से अपने बाजू हाथ छुड़वाकर दूर होना चाहा, मगर वो उसकी कोशिश को बुरी तरह नाकाम बना चुका था। सभी पेशानी की नसें उभर आई थी और जबड़े भेज चुके थे। अलबत्ता उसके अचानक बहुत नज़दीक हिस्से पे तथीर का दिल फड़फड़ा गया। फासला ना होने के बराबर रह गया था। अगर तुम यहाँ से हिली तो अंजाम की जिम्मेदार खुद होगी। दबी गुर्राहट और बादामी आंखों से टपकती संजीदगी का असर था कि वो अपना खून पीकर कमबार बल के झुका गई। मासूम चेहरा शिद्दत ज़ब से लहू छलका रहा था। दिल की रफ्तार हद से सिवा थी। गुस्से और मुकाबिल की गुर्बत के एहसास से नाक के नतने और थोड़ी कपकपा रही थी। उन तीनों के माबैन फ़कत एक सुतून की आड़ थी। अगर यमान ज़रा से भी गर्दन बाएं जानिब मोड़ लेता तो उन दोनों का पकड़े जाना लाजिम था। वो तो शुक्र था कि चंद ही सानिये में यमान उनकी मौजूदगी से बेनियाज वहाँ से निकल चुका था। उसके जाते ही तथीर ने सुकून का सांस लेते एजेंट 9 के हाथ से अपना हाथ छुड़ाया और दूर हुई। ये इस वक्त कहाँ जा रहा है? तथीर ने तशवीश से लब चबाते एक नज़र यमान के पुष्प पे डाली और दूसरी एजेंट 9 के संजीदा चेहरे पर। अगले लम्हे वो दोनों दौड़ते हुए पिछले हिस्से की तरफ बढ़े थे ताकि यमान का ताक़ुब कर सके। वो उस इमारत की बेसमेंट की तरफ जाता दिखाई दे रहा था। जल्दी उतरो। और कितनी जल्दी उतरूं? मैं कोई चिपकली हूँ क्या? अपने जख्मी हाथ में उठती दर्द की लहर को बर्दाश्त के वो कलस कर मुस्तस्वर हुई। बस नहीं चल रहा था कि उसे वहीं से धक्का देकर नीचे गिरा दे। एजेंट 5, मेरे पास इस वक्त आपकी बकवास सुनने का वक्त नहीं है। वो तब कर गुर्राया। हाँ, आपके पास तो बस सेलिन विलियम के साथ डांस करने का वक्त है। उसकी बड़बड़ाहट एजेंट 9 का चेहरा सुर्ख कर गई थी। वो महज उससे घूर कर रह गया। अपने जख्मों की परवाह किए बगैर वो काफ़ी फुर्ती से नीचे उतरी। दूसरी तरफ यमान अब लिफ्ट से निकलकर बेसमेंट की सुनसान राहदारी में चल रहा था। चारों तरफ फूह का आलम था। जहाँ कदम रखता कॉरिडोर में उस हिस्से पे लगी लाइट रोशन होती, फिर उसके गुजरते ही वापस अंधेरा छा जाता। वो बॉडी सेंसर लाइट्स थी। तथीर और एजेंट 9 बहुत आहिस्तगी से सुनने की आड़ लेते और कैमरों की नज़रों से बचते बचाते उसके ताक़ुब में थे। उन्होंने देखा कि वो राहदारी के आखिर में मौजूद एक बंद कमरे की जानिब रुक गया था। उस तब तक घूंटा रखते वो दरवाज़ा खोला, फिर दरवाज़ा बंद हो गया। ये कमरा किसका होगा? तथीर ने गर्दन मोड़ कर एजेंट 9 को तशवीश ले देखा। खुशकिस्मती या फिर बदकिस्मती से आपका नहीं है। उसके मुंह से एक बार फिर सख्त जुमला बरामद हुआ था जिसने तथीर को तलवों से आग लगा दी थी। आपके साथ आखिर मसला क्या है? हाँ, वो पूरी शिद्दत से उसकी जैकेट के कॉलर को मुट्ठियों में दबोच कर घुराई। सब्ज आंखों की तपिश काफ़ी मुतासिर कुन थी। अचानक हमले पर लड़खड़ाकर सुतून से जा लगा और तथीर एक बार फिर उसके काफ़ी करीब खड़ी थी। मखरूती उंगलियों के बड़े हुए नाखून गैर इरादी तौर पर एजेंट 9 की गर्दन पर खराशे छोड़ चुके थे। गुस्से के बायस उसकी दूधिया गालों की रंगत किसी दहकते अंगारे की मानिंद नजर आ रही थी। अलबत्ता मुकाबिल की तेज साजों की तपिश और सर्द निगाहें चेहरे पर शिद्दत से महसूस हो रही थी। मिले तो हम आज भी हैं, लेकिन ना मेरे दिल में वो तशनगी थी कि तुझसे मिलकर कभी ना बिछड़ूं, ना आज तुझ में वो जिंदगी थी कि जिस्म जामे उबाल आए, ना ख्वाब ज़ारों में रोशनी थी, ना मेरी आंखें चराग की लौ, न तुझ में ही खुद सुपर्दगी थी, न बात करने की कोई ख्वाहिश, न चुप ही मैं खूबसूरती थी। मुजस्समों की तरह थे दोनों, न दोस्ती थी न दुश्मनी थी। मुझे तो कुछ यूँ लगा है जैसे वो सातें भी गुजर गई हैं कि जिनको हम लाजवाल समझे वो ख्वाहिशें भी तो मर गई हैं, जो तेरे मेरे लहू की हिद्दत को आखिरज बर्फ कर गई हैं। मोहब्बतें शौक की चट्टानों से घाटियों में उतर गई हैं। वो खुरबतें वो जुदाइयाँ सब गुबार बनकर बिखर गई हैं। अगर ये सब कुछ नहीं तो बतला वो चाहते अब किधर गई है। मसला मेरे साथ नहीं, तुम्हारे साथ है एजेंट 5, जो बार बार तुम ये भूल जाती हो कि तुम्हें उससे दूर रहना है। उससे बेचे लहजे में कहते हुए तथीर के दोनों हाथ अपने कॉलर से हटाए। अगर उसकी जगह कोई और होता तो यकीनन इसी जगह जिंदा दगो हो जाता, पर वो हर बार अपनी बर्दाश्त से ज़्यादा सब्र कर जाया करता था।
اس کی گردن سے ننھی ننھی خون کی بوندیں ابھر رہی تھی، پر ایجنٹ 9 کے لیے وہ نہایت غیر معمولی سے احساس تھا۔ جیسے ضبط کیے وہ تطہیر کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑے کافی نزدیک کھڑا تھا۔ مجھے نہیں لگتا کہ مجھے آپ کے سوا کسی سے دور رہنے کی ضرورت ہے، وہ نم آنکھیں لیے ہاتھ چھڑانے کی مزاحمت کرتے سخت تنفر سے پھنکاری۔ لہجے کی کرواہٹ مقابل کو اثر انداز کرنے کافی تھی۔ گردن پہ پڑی خراش کی جلن اب روم روم میں محسوس ہوئی تھی۔ وہ سختی سے داڑھ پہ داڑھ جمائے بے یقینی سے دیکھ رہا تھا۔ ان سب سنہری آنکھوں میں نفرت کی چنگاریاں تھی جنہیں محسوس کرتے وہ سر جھکا کر استہزائیہ مسکرایا، پر مسکراہٹ اگلے پل ہی سخت سنجیدگی سے بدلی تھی۔ ٹھیک ہے، پھر چلی جاؤ اسی کے پاس جس طرح 3 سال پہلے کیپٹن ابو تراب کو چھوڑ کر دہشت گرد بہرام کے پاس چلی گئی تھی، لیکن یاد رکھنا اس بار اگر تمہاری وجہ سے کسی معصوم جان کو ایک خروش بھی آئے تو میں اپنے ہاتھوں سے تمہاری سانسیں روک دوں گا۔ لمحوں کے پھیر سے اپنی ساکت پلکوں کو جنبش دے کر انتہائی بے رحمی سے اسے پیچھے دھکیلتے راہداری کے اندھیروں میں اوجھل ہو گیا تھا۔ البتہ تطہیر وہیں برف کی مورت بن چکی تھی۔ کیا کچھ نہ تھا جو اسے اس کے ایک جملے نے یاد دلایا تھا۔ وہ درد، وہ اذیت، وہ بے بسی، وہ تڑپ، یکلک سب یکجا اس کے اعصاب پر حملہ آور ہوتے اسے سوچتے سمجھنے کی کیفیت سے مفلوج کر گئے۔ وہ تو جا چکا تھا، مگر تطہیر میں وہاں سے ایک قدم ہلنے کی بھی سکت باقی نہیں رہی تھی۔ وہ اکیلی اس اندھیری راہداری میں کھڑی تھی۔ ابیر چلو یہاں سے، ابیر چلو، کوئی دیکھ لے گا۔ اسے نہیں پتا تھا کہ اسفہان وہاں کب اور کیسے آیا تھا، لیکن حواس بحال ہونے پر وہ اپنی آنکھیں رگڑتے بہت تیزی سے اس کے ساتھ وہاں سے چلی گئی۔ سرخ قالین بچھی سنسان راہداری میں واپس اندھیرا کا رات چھا چکا تھا۔ منظر بدلا تھا اور اب اسفہان اس کے ساتھ اس کے کمرے میں موجود میگی بنا رہا تھا۔ وہ کھڑکی کے پاس والے صوفے پہ گھٹنے سینے سے لگائے بیٹھی خالی آنکھوں سے سیارات تک رہی تھی۔ چہرہ مرجھائے گلاب کی مانند اترا ہوا تھا۔ اس اپنے سینے میں پرانی یادوں کی ٹوٹی کرچیوں کی چبھن شدت سے محسوس ہو رہی تھی۔ آنسو اندر اتارنے کی کوشش میں بے حال ہو رہی تھی۔ ہے پارٹنر، آ جاؤ، نوڈلز بن گئے؟ مجھے بھوک نہیں ہے۔ مطلب کیپٹن چنگیز سے پھر جنگ ہوئی ہے۔ اسفہان نے باؤل میز پر رکھتے اس کا رخ اپنی جانب موڑا۔ وہ سانس لینے ذرا سے لب کھولتی نظریں چرا گئی۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ان کورٹ مارشل کے پیپرز کی کوئی اپڈیٹ؟ اس نے موضوع تبدیل کرتے پوچھا۔ سر اسد کو بھجوا دی ہیں۔ آفیشلی پروسیس میں 1.5 سے 2 دن لگیں گے۔ بہت پیچیدہ معاملہ ہے، تمام ہائی سورسز انوالوڈ ہوں گے۔ ہمیں انتظار کرنا ہوگا، امید ہے کوئی پازیٹیو رسپانس مل جائے۔ وہ اس کی سمت نوڈلز کا پیالہ بڑھاتے بتا رہا تھا۔ تطہیر ٹھیک میں سر ہلاتے اپنے پیر قالین پر رکھ لیے۔ نہ جانے وہ کس کا کمرہ تھا اور یمان وہاں کیا کر رہا تھا۔ اسبی خاور بھی گیلان گیا ہوا ہے اور تمہیں لگتا ہے کہ وہ کچھ نہ ملنے پر خاموشی سے لوٹ آئے گا؟ اگر اس نے کچھ نہیں ہوگا، سب سے پہلے سے سیٹلڈ ہے۔ وہاں فورس کے جوان موجود ہے، ہر چیز ان کے کنٹرول میں ہے، تم فکر مت کرو۔ آہوجہ اور ایلیکس کے لیے بھی فورس شپ پہ بھیج دی گئی ہے۔ ممکن ہے آج رات ان کی آزادی کی آخری رات ہو۔ کیسے فکر کروں اسفہان؟ میرا دم گھٹ رہا ہے، مجھ میں مزید یمان کا سامنا کرنے کی ہمت نہیں ہے۔ جب اس کی آنکھیں دیکھتی ہوں میری سانسیں تھمنے لگتی ہیں، اپنے ماں باپ اور بھائی کی بے بس موت آنے لگتی ہے۔ وہ سب آفیسرز یاد آنے لگتے ہیں جو میری وجہ سے شہید اور زخمی ہو گئے۔ وہ ہولناک ستم یاد آنے لگتے ہیں جو بہرام نے مجھ پر ڈھائے اور میں تب کچھ بھی نہیں کر سکی۔ اور ایجنٹ 9 کو لگتا ہے میں اس کے قریب رہنا پسند کرتی ہوں۔ کیا اسے اندازہ ہے میرے زخمی دل کی حالت کا؟ میں اگر یہاں ہوں تو صرف بابا کی وجہ سے۔ مشر آنے سے پہلے میں لائن تھی کہ قسمت ایک بار پھر مجھے بہرام جیسے کسی درندے کے روبرو لے آئے گی۔ بابا اور رضا انکل دونوں نے سچ مجھ سے سیگا راز میں رکھا۔ وہ یقیناً چاہتے ہوں گے کہ میں اپنی اس آخری کمزوری پر قابو پالوں، اور اسے لگتا ہے کہ اتنا سب دیکھنے کے بعد میں اس شخص پہ فریفتہ ہو رہی ہوں جو نہ صرف شکل میں بلکہ حرکات میں بھی اس بہرام جیسا ہے۔ میں کیسے پرسکون رہ سکتی ہوں اسفہان؟ کیسے؟ مجھے اپنے دماغ کی شریانیں پھٹتی محسوس ہو رہی ہے۔ He can't feel me۔ وہ بالآخر اپنے دل کا غم اسفہان سے بانٹ کر آنکھیں میچ چکی تھی۔ آنسو قطرہ کر کے گالوں پر پھسل رہے تھے۔ رنج و ملال سے اس کے ہاتھ پیر کانپ رہے تھے۔ چاند سے نازک چہرہ انار کے دانے کی مانند سرخ تھا۔ ابیر، شش۔ وہ اپنا باؤل میز پہ رکھتے اس کے برابر آ بیٹھا۔ You are my brave girl۔ ہم جلد اسے اس فائل کے ساتھ پکڑ لیں گے، بس کچھ دن اور برداشت کر لو۔ سینکڑوں معصوموں کی جان کا سوال ہے ابیر، جنہیں تم بچا سکتی ہو۔ تمہیں یہ ہمت کرنی ہوگی۔ میری برداشت جواب دے رہی ہے اسفی۔ میرا دل یہ سب نہیں سہ سکتا۔ میں اس جگہ سے بہت دور چلی جانا چاہتی ہوں۔ اس نے دل شکستگی سے کہا۔ اسفہان ترہم بھری نظروں سے اسے روتے دیکھ رہا تھا۔ اپنی باپ کے بعد وہ اور ماہر اس کی زندگی کی دو خاص عورتیں تھیں جنہیں وہ شدت کی انتہا تک چاہتا تھا۔ اسے اداس دیکھ وہ اپنے جذبات قابو کرتے موڈ بحال کرنے مصنوعی شرارت سے کہنے لگا، یار میری آئی کی پارٹنر، تم جانتی تو ہمارے پوزیسو کیپٹن چنگیز کو پسند نہیں ہے تمہارا ان کے سوا کسی اور کے قریب جانا۔ ہاں، اور وہ خود جب چاہے سلیم ولیم کی باہوں میں باہر ڈالے گھومتا رہے۔ تطہیر نے سوسو کرتے بے ساختہ تب کر کہا تھا، جس پر اسفہان کے چہرے پہ گہری مسکراہٹ نے احاطہ کر لیا۔
ہاں امپریسو، آگ تو دونوں دلوں میں برابر لگی ہوئی باس، پھر شکوہ کس بات کا؟ اصفہان میں تمہارا منہ توڑ دوں گی اس وقت اگر تم نے اپنے فضول جوک سنا کر میرے دماغ خراب کرنے کی کوشش بھی کی۔ دفعہ ہو جاؤ میرے کمرے سے بھی۔ اس کے روتے ہوئے دی جانے والی تنبیہ پر اصفہان نچلا لب دانتوں پہ دبائے فوراً کان پکڑ لیے تھے۔ وہ پھاڑ کھانے والی نظروں سے گھورتی چہرہ موڑ گئی۔ اس کا دل اس وقت کرنل اسد کے گلے سے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونا کو چاہ رہا تھا، بس یہ چل رہا تھا کہ یہ جنان کی فضول کوئی پہ اسے اپنے ہاتھوں سے مار ڈالے۔ تم کب تک خود سے جھوٹ کہنا بند کرو گی تطہیر؟ اصفہان نے کافی دیر کی خاموشی نے اسے بے حد اپنائیت سے تطہیر پکارا تھا۔ کیسا جھوٹ؟ وہ بہوں میں گرا لیے پلٹی۔ یہی کہ تمہیں جنان سے نفرت ہے۔ اس میں جھوٹ کیا ہے؟ تطہیر کے ماتھے کی تیوریاں بڑھ گئی تھی، انداز میں مزید تلخی آ گئی۔ اپنی ان ہری ہری آنکھوں سے پوچھو جن میں مجھے صرف انہی کا عکس نظر آتا ہے، یا پھر اپنے دل سے جس پہ صرف انہی کا قبضہ ہے۔ آخر ایسی کیا وجہ ہے تطہیر جو اس انسان کا عکس تمہارے وجود کے انگ انگ میں چھلکتا ہے جس سے تم دعویٰ نفرت کرتی ہو؟ کیا پاگل ہو گئے ہو تم؟ نہ جانے کیا بکے چلے جا رہے ہو؟ اس کی بات سے گڑبڑا کر تردید کرتے وہ ناگواری سے کھڑی ہو چکی تھی۔ میں تو شروع سے ہی پاگل ہوں میری جان، اس لیے تم مجھے مزید پاگل بنانے کے ارادے ترک کر دو۔ اصفہان دفعہ ہو جاؤ یہاں سے، میرا تمہاری بکواس سننے کا کوئی دل نہیں ہے۔ تمہارا دل تو ایجنٹ 9 کے نزدیک سیلین ولیم کو بھی برداشت کرنے پہ راضی نہیں، تو پھر کہہ کیوں نہیں دیتی صاحب کہ تم بھی ان کے قریب اپنے سوا کسی کو برداشت نہیں کر سکتی؟ بس بہت ہو گیا اصفہان، تمہارا اپنے بارے میں کیا خیال ہے؟ ہاں تم کیوں نہیں مایوس سے جا کر کہہ دیتے کہ تم اسے کاشان سر کے ساتھ نہیں دیکھ سکتے؟ لمحوں میں اس نے اصفہان کی بازو اسی پر پلٹاتے اصفہان کو گم ہو جانے پر مجبور کیا تھا۔ وہ کافی دیر اس کی آنکھوں میں دیکھتے رہنے کے بعد خود اذیت سے مسکرا کر سر جھکا گیا۔ جو تقدیر میں نہ ہو میں ان چیزوں کے پیچھے بھاگنا پسند نہیں کرتا، لیکن تم اپنی تقدیر سے بھاگنے کی کوشش کر رہی ہو ابیر، اور تقدیر سے بھاگنے والوں کو کبھی منزل نہیں ملتی۔ وہ راہ فرار تلاش کرتے کرتے بھٹک جاتے اور پھر ان کے پاس تنہائی کے سوا اور کوئی ساتھی نہیں بچتا۔ مت کرو اپنے ساتھ ایسا، اب بھی وقت ہے، سن لو اپنے دل کی آواز۔ لسن اصفہان نقوی، وہ انسان میرا نصیب کبھی نہیں ہو سکتا۔ نہیں مانتی میں ایسے تقدیر کو جس میں میں اور وہ کبھی ایک ہوں گے۔ اس کے ساتھ کے بجائے مجھے 1000 بار تنہائی قبول ہے، کیونکہ اس کا ساتھ میرے لیے کسی موت سے کم نہیں، اور یہ بات تم کبھی نہیں سمجھ سکتے۔ بہتر ہوگا آئندہ تم مجھ سے یہ فضول بحث نہ کرو، کیونکہ میں اس بے رحم انسان کی وجہ سے ہماری دوستی ختم نہیں کرنا چاہتی۔ وہ بے مرادی کی انتہا سے کہتی بیڈ روم کا دروازہ بند کر چکی تھی۔ لاؤنج میں بیٹھا اصفہان بیچے ہوئے نقوش لیے نوڈلز کی بال سے اڑتی بھاپ کو دیکھ رہا تھا، جو فضا میں چھوٹے چھوٹے مرگولوں کی صورت اپنا جلوہ دکھا کر تحلیل ہوتی جا رہی تھی۔ جو جس کے نصیب میں لکھ دیا گیا ہے وہ اسے مل کر رہتا ہے، پھر چاہے کوئی چاہے یا نہ چاہے تطہیر۔ سچ یہی ہے کہ ہم تقدیر کے فیصلوں کو نہیں بدل سکتے۔ تمہارا نصیب ان کے ساتھ لکھا جا چکا ہے، اب یہ تم پہ منحصر ہے کہ تم اسے کب قبول کرتی ہو۔ دوسری طرف منظر تھا رات کی سنسان فضا میں سمنگان کے سمندر کی شور مچاتی مزور لہروں کا، جو کسی طوفان کا پیش خیمہ لگ رہی تھی۔ ایلیکس اور احوجہ یمان کی عالیشان شپ پر سوار حرام مشروبات سے لطف اندوز ہوتے اپنے اپنے کیبنز میں چند نوخیز دوشیزاؤں کے ہمراہ عاشقوں میں مگن تھے کہ ایک بارگی سمندر کے بیچ ان کی شپ کو چاروں طرف سے گھیر لیا گیا۔ پاک نیوی آرمی کے جوان شپ پہ تعینات گارڈز کی کثیر تعداد سے زبردست مقابلے کے بعد شپ پہ قابو پانے میں کامیابی حاصل کر چکے تھے۔ اوپر ہونے والے ہنگامے کا نتیجہ تھا کہ ایلیکس اور احوجہ دونوں خفیہ دروازے سے نیچے اتر کر لائیو بوٹس کے ذریعے فرار ہونے کی کوشش کرنے لگے، لیکن دوسری بوٹ پر موجود محافظ جوانوں نے ان دونوں کی کوشش لمحوں میں ناکام بنا دی، انہیں اپنی تحویل میں لے لیا۔ یمان کے تمام آدمی اب مکمل طور پر ان کے قبضے میں تھے، جنہیں وہ اپنے ساتھ نامعلوم مقام پر منتقل کر چکے تھے۔ فقط وہ شپ ایک سربراہ کے ساتھ واپس مطلوبہ منزل کی سمت جا رہی تھی تاکہ کسی کو شک نہ ہو۔ ڈیفنس اکیڈمی 2020۔ دوپہر کی کڑکتی دھوپ اب دھیرے دھیرے شام کی ٹھنڈک سے تبدیل ہو رہی تھی۔ افق پہ تا حد نظر پرندوں کی اونچی اونچی اڑانوں کا دلکش منظر جلوہ فروز تھا۔ اس مختصر سے گول دائرے میں کھڑے 4.5 گھنٹے بیت چکے تھے، اس کے پاؤں مکمل شل تھے۔ یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ اپنے پیروں سے محروم ہو چکی ہے، پھر بھی وہ اپنی آنکھیں بند کیے خود پہ جبر برداشت کرتے اس سنسان گراؤنڈ میں اکیلی کھڑی تھی۔ ان 7 گھنٹوں میں اس شوٹنگ رینج سے باہر کئی گاڑیاں گزری تھیں، مگر کوئی ایک ایسا شخص نہ تھا جو اسے یہاں کھڑے دیکھ پاتا۔ بھوک اور پیاس کی شدت سے اس کی آنکھوں میں دھندلاہٹ اترنے لگی، گویا اب برداشت کی حدود رفتہ رفتہ اپنی توانائی کھو رہی تھی۔ میں تمہیں ہارنے نہیں دوں گی کہ ہاں، یہ آخری جملہ تھا جو اس کے لبوں سے سرگوشی کی صورت ادا ہوا، پھر وہ اپنے حواس سے بیگانہ ہو کر زمین پر گر پڑی۔ گیلان دور مسجدوں سے بلند ہوتی اذانوں کے ہمراہ رات کی سیاہی میں سفیدی پھوٹ چکی تھی۔ ٹھنڈی ہواؤں کے جھونکے درختوں سے ٹکراتے مسرور کن ساز پیدا کر رہے تھے، ملگجے رنگ آسمان پہ پرندوں کی چہچہاہٹ دور دور تک گونج رہی تھی۔
अलसुबह की बदौलत हर तरफ फू का आलम था। इस मंजर गेलान नामी गांव की एक गरीब बस्ती का था, जहाँ काफ़ी तादाद में कच्चे घर आबाद थे। खावर अपने खास गार्ड के हमरा शाहाना चाल चलते तंग गलियों से गुजरता हुआ उस मतलूबा मुकाम की तरफ बढ़ रहा था जिसके बारे में तथीर ने यामान को बताया था। काफ़ी देर की खारी के बाद वो एक घर के आगे आ रुका। उस पूरी बस्ती में वाहिद घर था जो कि कुछ बेहतर हालत में मौजूद और बड़ा था। खावर ने चारों तरफ जायजा लेते गार्ड को दरवाजे पे जाने का हुक्म दिया। गार्ड जोर जोर से दस्तक देने लगा। करीबन कोई 3-4 दस्तक के बाद दरवाजा खुला था। दरवाजा किसी गरीब लड़के ने अपनी नींद में डूबी आंखें रगड़ते खोला था। जी साहब, क्या काम है? तुम्हारी मालकिन से मिलना है, उसे बुलाओ। माई कोई बड़ा साहब आपसे मिलने आया है। वो लड़का दरवाजा बंद करते ऊंची आवाज में पुकारते हुए अंदर जा रहा था। थोड़ी देर बाद फटे पुराने कपड़ों में मलबूस एक अधेड़ उम्र की औरत मौजूद थी। हाँ साहब, बोलो। हम बेकारी लोग हैं, घर वर की सफाई नहीं करता, हाँ हाथ की सफाई करने में माहिर है। मैं ये सारे बच्चों को पालती है। ये बच्चे लोग अपने काम में बहुत फुर्तीला है, लेकिन मैं 2-3 दिन से ज्यादा इन्हें किसी के लिए काम करने की इजाजत नहीं देती। तुमको किस काम के लिए चाहिए, पहले मुझे सारा तफसील बताओ। उस औरत ने सूट बूट पर मलबूस खावर का जायजा लेते माथे पे तीर चढ़ाया। जिस अदा से बताया था, खावर की आंखें अपने हजम में हैरत से फैलकर सिमट गई। खातून, मुझे इन बच्चों से कोई काम नहीं, बस आपसे कुछ मालूमात लेनी है। ये रहे उस मालूमात के पैसे। खावर ने नोटों की एक गड्डी निकालकर उस औरत की जानिब बढ़ाई थी। हस्बे तवक्कुत ने पैसे देखकर औरत की आंखों में अनोखी चमक और हैरत दराई। साहब, आप बाहर क्यों खड़े हो? साहब, आप अंदर आओ ना। ए छोटे, साहब के लिए बैठने की कुर्सी साफ कर जल्दी। उसे खुशी से निहार होते अपने लड़के को आवाज दी और खावर को अंदर ले आई। साहब बैठो साहब। वो अब खावर को जबरदस्ती कुर्सी पर उठाकर खुद उन ढेर सारे बच्चों के हमरा नीचे बैठ गई थी जो नींद से बेहाल होते जमाइया लेने में मसरूफ थे। वो कड़क नोक की गड्डी अब भी उस औरत के हाथ में थी जिसे उसे काफी मजबूती से जकड़ा हुआ था। हाँ साहब, बोलो। तुमको किसकी मालूमात चाहिए? खैरा माई के पास गिलान के हर इलाके के अमीर लोगों की मालूमात मौजूद है। मेरा हर बच्चा यहाँ का चप्पा चप्पा जानता है। उसकी पुरएतमादी पे खावर ने खासा मरूब होकर अपनी गाड़ी खिंचाते गार्ड के हाथ से तथीर की तस्वीर लेकर खैरा को दिखाई। हाँ यो मेरी सोने बीरा, ये तुमको कहाँ से मिली साहब? खैरा माई तथीर की तस्वीर को लेकर परेशानी से खड़ी हो चुकी थी। उसकी शिद्दत पे खावर भी खड़े हो गया था। क्या तुम उसे जानती हो? हाँ साहब, ये मेरे साथ इधर रहती थी। अबीर नाम था इसका। बहुत मासूम थी। कोई नहीं था तो मैंने इसे अपने पास रख लिया था, लेकिन फिर एक रोज सेठ इसे अपने साथ बेचने ले गया। वो रोती गिड़गिड़ाती रह गई, पर सेठ ने उसकी एक ना सुनी और इसका किसी रईसजादे को सौदा कर दिया। फिर कभी वापस नहीं आई साहब। क्या ये तुम्हारे पास है? मुझे बस एक बार इससे मिलवा दो। खैरा माई वापस उसके पैरों में झुककर मुल्तजी थी। तुम्हारा सेठ कहाँ रहता है? मैं उससे मिलना चाहता हूँ। सेठ तो काले समंदर के किनारे अपनी कश्ती में रहता है। बहुत खतरनाक आदमी है। वहीं से बड़े बड़े लोगों से सौदा करके खूबसूरत लड़कियों को बेच देता है। मुझे उसके पास ले चलो। खावर ने संजीदगी से कहा। पर खैरा माई कुछ सोचने के बाद घर में मौजूद सबसे बड़े लड़कियों को दीगर बच्चों की काम पर भेजने की हिदायत करके खावर के साथ रवाना हो गई। खावर उसके गार्ड्स की गाड़ियों से निकलते ही बस्ती से कुछ दूर खड़े नकाबपोश महफूजों ने समंदर पर मौजूद अपने बंदूक को इत्तला पहुंचा दी थी। करीबन 20-25 मिनट की ड्राइव के बाद वो सब काले समंदर के पोर्ट पर मौजूद थे। फिजा पानी की नमकीन बू से महक रही थी। किनारे पर कई माल ले जाने वाले बड़ी बड़ी शिप खड़ी थी। खैरा माई के बताने पर खावर और उसके आदमी काफी दूर तलक चलते पुरानी शिप की तरफ आए। साहब यहाँ से। खैरा माई ने खावर को जहाज के अंदर जाने का रास्ता दिखाया। वो अपने गार्ड को नजरों के इशारे से पीछे आने का कहते जहाज के अंदर उतरा था। वो काफी सामान से लेस जहाज था। खैरा माई के बताने पर खावर उसके साथ ही सामान फैलाते हुए जहाज की निचली मंजिल को जाते गोल दायरे की सूरत लगी सीढ़ियां उतर रहे थे। निचला हिस्सा मलगजे अंधेरे में डूबा हुआ था। खैरा माई ने तेजी से आगे बढ़ के सेठ के कैबिन का दरवाजा खोला मगर जमीन पर औंधे मुंह गिरे खून में लथपथ सेठ को देखकर इसकी हाँएं उड़ गईं और एकदम चीख कर पीछे हटी थी। और खावर और उसके गार्ड्स भी सेठ की लाश देखकर सजदे रह गए। सर, खून ताज़ा है, मतलब इसे कुछ देर पहले ही मारा गया है। खावर गार्ड्स के बताने पर खून का मायना करते खैरा माई का फक चेहरा जांचने लगा जो हवास बाख्ता कैफियत में गुम खड़ी थी। अचानक दूर दराज से आते पुलिस के सारे ने सबकी तवज्जो अपनी जानिब खींची। जल्दी निकलो यहाँ से, जल्दी। खावर खैरा माई के सर पर पिस्तौल रखकर उसे जबरन अपने साथ घसीटते वहाँ से निकलने लगा। साहब मुझे छोड़ दो साहब मैं कुछ नहीं जानती। साहब मुझे कहाँ ले जा रहे हो साहब? खैरा माई खुद को छुड़ाने की नाकाम मजम्मत करते हुए कह रही थी, पर खावर नाकाम मलबूस सिविल फोर्स को नजदीक आके देख बहुत तेजी से जहाज उतरकर अपनी गाड़ी की तरफ भाग रहा था।
इधर फोर्स ने उन सबको फरार होते देख फायरिंग शुरू कर दी। खाबर के साथ मौजूद गार्ड्स भी जवाबी फायर करते फोर्स वालों से गिरेबानी में मशगूल हो चुके थे। उन गार्ड्स की दी जाने वाली हिफाजती जार से फ़ायदा उठाते खाबर हैरा माई के साथ थोड़ी देर में वहाँ से निकल गया। इधर शदीद मुकाबले में 3 गार्ड्स मारे गए थे, अलबत्ता बकिया गार्ड्स फोर्स वालों को अपनी गोली का निशाना बनाते एक ही गाड़ी में फरार हो चुके थे। टीम अल्फा उनकी गाड़ी का पीछा करे, रेस्क्यू दैट लेडी फास्ट। फोर्स का सरबराह बहुत इज्जत में अपने दीगर साथियों को हुक्म देकर जख्मी और डेड बॉडीज को अस्पताल ले जाने का इंतजाम करने लगा। साहब मैं सच कह रही हूँ साहब, मैंने कुछ नहीं किया। दूसरी जानब खावर को हवा के दोष पे लैंड क्रूजर उड़ाते देख खैरमाई शिद्दत से गिड़गिड़ाई हुई थी, पर वो था कि नशीली आंखों में नगारे लिए बहुत तेज़ी से ड्राइविंग में मशगूल था। उसकी गन अब भी बाएं हाथ में मौजूद थी। गुस्से की बदौलत गंदमी माथे और गर्दन की नसें फूली हुई थी। सांस अब भी बहुत तेज़ी चल रही थी। ना जाने उसके जहन में क्या तूफान बरपा था, पर यह तो तय था कि अब खैरामाई की खैर नहीं। उसने अपने ताखुब में आती गाड़ियों को देख बहुत चालाकी से कच्चे रास्ते का इंतखाब कर लिया था, और वो अब अपने मोबाइल पर मुसलसल किसी से राब्ते में था जो उसे रास्ता गाइड कर रहे थे, लेकिन पीछे से उसकी गाड़ी फोर्स की टीम से नहीं मिल सकती थी। बिलाकर फोर्स ने उन पर ज़बरदस्त हमला करके गिरफ्तार कर लिया। इधर करीबन 2 घंटे भर की मसाफत तय करने के बाद खैरमाई को साथ घसीटते वो एक चचल मैदान नुमा ऊंची पहाड़ी में मौजूद था। उसकी गाड़ी कहीं बहुत पीछे रह गई थी। उस पहाड़ी पे एक चॉपर उड़ान भरने शिद्दत से मुंतजर था। साहब तुम मुझे कहाँ उड़ा ले जा रहे हो? साहब मेरा बच्चा लोग के घर साहब आ जिंदगी प्यारी है तो अब जब तक मैं कुछ ना कहूँ अपना मुंह बंद रखना। खावर ने उसे तेजी से चॉपर के अंदर धकेलते अपने बंदे को हाथ पैर बांधने का हुक्म दिया। खैरा माई बाजार पर लाश रही थी। कैप्टन चॉपर उड़ाते देख रही थी, पर खमीज के अंदर पहनी टी शर्ट के जेब में मौजूद कनेक्टर लिंक डिवाइस बहुत आसानी से नीचे फेंक चुकी थी। थोड़ी देर में सब गिलान की फिजाओं में रूपोश हो चुके थे। बैड न्यूज सर, वी हैव लॉस्ट हिम, दैट ब्लडी मैन टुक हर अवे, oh shit, damn Howard, I'm gonna kill you. Arrange a meeting with Colonel Assad. Arrange a meeting with fast. कंट्रोल रूम में मौजूद कमांडिंग ऑफिसर ने काफ़ी गुस्से से मातहत ऑफिसर्स को मीटिंग अरेंज करने की हिदायत दी थी। मार्च 2020 अकेडमी। उसे धीरे धीरे होश आ रहा था। करीबन 2 से 3 मिनट की खामोशी के बाद वो अपने बदन की तमाम कुव्वत मुज्तमा किए उठ बैठी। ये बात उसके लिए शदीद हैरत का बायस थी कि वो इस वक्त शूटिंग रेंज ग्राउंड में नहीं बल्कि अनजान कमरे के नरम गरम बिस्तर पर मौजूद थी। घड़ी को शाम 7 बजाते देख वो हड़बड़ाकर बेड से उठकर अपना स्ट्रोलर ठीक करते हॉस्टल जाने का खजलियस नहीं अंधेरे कमरे से बाहर आई, मगर लाउंज में सोफे दराज मीर को देख उसकी धड़कनें सुस्त पड़ी थी। सब सुनहरी कटेरे लबालब पानियों से भर आए। कदमों की आहट महसूस करते मीर की भी आंखें खुल चुकी थी। उससे सर झुकाए मासूमियत से लब को चलते देख वो बाजुदा सीधा हो बैठा। तबीयत कैसी है अब? सवाल था या कोई मौजज़ा? ततीर नम आंखें लिए होंकों की मानंद उससे देखने लगी। उसकी फटी फटी आंखों की हैरत समझते मीर ने लम्हे से कम अपनी आंखें बंद करके खोली थी। मैंने आपसे कुछ पूछा है जी ततीर। इतना नर्म लहजा। ततीर को अपनी समातों पर शक होने लगा, मगर इस बार भी सदमे का इजहार करके उसका जलाली गुस्सा नहीं देखना चाहती थी। जब ही तेजी से पलके झपकते सर हिला गई। बैठो यहाँ। वैसे सोफे पर बैठने का कहते खुद वो उसे सोफे पर बैठने का इशारा देते खुद किचन की तरफ बढ़ गया। तथीर डरते डरते वहां बैठ गई। उसके जॉगर्स उतरे हुए थे। राइफल गिरने की बदौलत आखिर की 2 उंगलियों पर खून जमकर नीला हो गया था। उसकी कैफियत की वजह से वो खुद में ज्यादा देर खड़े रहने की हिम्मत मफकूद पा रही थी। पूरा जिस्म दर्द की जानलेवा टीसू से चूर महसूस हो रहा था। किसने सजा दी थी? मीर ने दो बाउल्स में सूप निकालते पूछा। कैप्टन यासर ने, उसने धीमे से बताया। और क्यों थी सजा? दूसरा सवाल साथ ही पूछा था। आई वॉज अनेबल टू हिट द रेंज। पिस्टल और राइफल? वो अब कबर्ड से कुछ मेडिसिन और पानी का ग्लास, फ्रिज से आइस पैक और काउंटर से वो सूप बड़ी सी ट्रे में रखे लाउंज में वापस आ चुका था। तदहीर ने शर्मिंदगी और खौफ से अपना सर मजीद झुका लिया। राइफल? व्हाट रबिश, आपने उन्हें बताया नहीं कि आप पीछे ट्रेनिंग कर रहे हैं? उसे लब बेचब तब बाउल उठाकर सिफानिया देखते वो ट्रे तदहीर की तरफ बढ़ाई थी। तदहीर ने चेहरा ना उठाया। आंसू अब वो मंजर याद करके गालों पर फिसल आए थे। बताया था। तदहीर ने मीर के डर से अपने गाल बेदर्दी से रगड़ डाले, पर उसके आंसू पहली बार मीर को नागवार गुजरे थे। कसरती हाथों की मुट्ठियां खुद ब खुद बंद हो चुकी थी। नखूश में खिंचाव आ गया। शूटिंग रेंज की सारी रिपोर्ट लफ्ज ब लफ्ज उसे सार्जेंट मखदूम और दीगर ट्रेनिंग ऑफिसर से मिल चुकी थी, लेकिन
وہ تطہیر کے منہ سے سننا چاہتا تھا. اوکے لیو دیٹ، یہ سوپ ختم کرو اور میڈیسنز لو، یو ول فیل بیٹر. مجھے ہاسٹل جانا ہے ورنہ وارڈن نہیں ستا. تمہیں معلوم ہے تم اس وقت کس کے گھر میں ہو؟ وہ اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی چکا تھا. تطہیر نے کافی معصومیت سے گردن موڑ کر اس کے گھر کو دیکھا. ایک دیوار پہ عین روز کی بہت پیاری تصویر آویزہ تھی. اس کے ساتھ ہی ایک تصویر میں زین طاہرہ، جنرل ضیاء، کرنل سعد، ظاہرہ موجود تھے اور باقی ایک تصویر اس کے باپ اور جنرل رضا کی ساتھ تھی. بابا، میرا مطلب اسد سر کیسے ہیں؟ وہ سوپ اس کے سوال کو یکسر انداز کیے کافی اضطراب سے ان تصاویر کو دیکھتے پوچھ رہی تھی. کیا تم نے بات نہیں کی؟ میر کی آئیبرو سوالیہ اوپر ہوئی. تطہیر اب اسے ایک ضب بھری نظر دے کر انگلیاں مروڑ رہی تھی. چہرے کی سرخی اس کے حسن کو چار چاند لگا رہی تھی. آفیسر فیصل نے کہا کہ میں 2 ہفتے کسی سے فون پہ بات نہیں کر سکتی، لیٹر ٹائپ کرنا ہوگا. آخری جملہ کہتے ہوئے آنسو ایک بار پھر پلکوں سے ٹوٹ ٹوٹ کر گرتے اس کی مرمری ہاتھ کی پشت پر جیسے موتی کی مانند چمکنے لگے. اسے روتے دیکھ میر کی گلٹی بڑھ کے معدوم، یقیناً وہی اسی کی بدولت تاخیر سے پہنچی تھی. وہ سر جھکا اثر روکنے کی ناکام کوشش کر رہی تھی. تطہیر، رونا بند کرو اور یہ سوپ فنش کرو. مجھے نہیں پینا، مجھے پاپا سے بات کرنی ہے پلیز. وہ پریشان ہوں گے، میں نے کل سے بات نہیں کی. وہ بات معصومیت سے بھیگی بھیگی پلکیں جھپکتے اسے دیکھ رہی تھی. تم جب تک یہ سوپ فنش نہیں کرو گی میں بات نہیں کرواؤں گا. کمان ہاریا. اس نے لب بھیجے پھر اپنی بات دہرائی. مجھے معلوم ہے کہ میں پی بھی لوں گی تب بھی آپ مجھے میری بات ان سے نہیں کروائیں گے. That's good for you. میرے واپس آنے سے پہلے بہت خالی ہونی چاہیے. وہ خود کو کمپوز کی عزلی بے لچک لہجے میں کہتے روم میں چلا گیا. تطہیر نے مایوسی کی انتہا سے بند دروازے دیکھ کر آنکھیں مچ لی. تھوڑی دیر بعد اس نے خود کو مشکل بحال کرتے اپنے پیر کی انگلیوں پر وہ آئس پیک رکھا اور سوپ پینے لگی. سوپ کافی ذائقہ دار تھا. وہ خود کو پورا ختم کرنے سے روک نہیں پائی. اس نے بہت جلد اپنا سوپ ختم کر دیا تھا اور اب وہ کافی معصومیت سے میر کے بال کو دیکھ رہی تھی کہ اچانک میر اپنا فون لیے واپس اپنی جگہ پر آ بیٹھا. تطہیر نے گڑبڑا کر نظریں جھکا دی. البتہ میر تشویشناک نگاہوں سے خالی بال کو دیکھ رہا تھا. یہ تم نے پیا ہے؟ تطہیر نے اس کی کھچتی آنکھوں میں دیکھتے دھیرے سے اس بات میں سر ہلایا. گڈ، میڈیسن بھی لو. وہ اپنا باؤل لے کر صوفے سے یوں ہی بیٹھی پشت ٹکائے اپنے موبائل میں مصروف ہو گیا. تطہیر یوں ہی بیٹھی رہی. سمجھ نہیں آ رہا تھا کس طرح سے عین یا کرنل سعد کے بارے میں کوئی سوال کرے. تطہیر سے مجھے گھورتے رہنے سے ٹرے میں موجود دوائیاں آپ کے پیٹ میں نہیں جائیں گی. آپ کو انہیں خود کھانا ہوگا. اس کے بنا نظر اٹھائے کیے جانے والے طنز پہ تطہیر کی رنگت خجالت سے سرخ پڑی تھی. وہ تیزی سے دوائیاں کھانے لگی. میر نے ایک نظر اس کی پھرتی پہ ڈالی اور پھر سر جھٹک کر واپس فون میں مشغول ہو گیا. تھوڑی دیر بعد وہ دونوں ہاسٹل کی عمارت میں موجود تھے. تطہیر کو کمرے میں چھوڑنے کے بعد اس نے وارڈن کے ساتھ فون بوتھ کی ڈیوٹی پہ موجود سینئرز کو بھی اس کو پریشان نہ کرنے کی سخت تنبیہ کی تھی. ساتھ ہی حکم بھی دیا تھا کہ اسے اپنے گھر والوں سے فون پر بات کرنے کی اجازت دی جائے اور بلا فضول روک ٹوک نہ کی جائے. اس کے روب جلال اور عہدے کا نتیجہ تھا کہ سب معذرت خواہی کرتے تعمیل میں سر خم کر چکے تھے. ہاسٹل کے بعد اب اس کا رخ سی او کے آفس کی جانب تھا کیونکہ وہ یہاں بھیجے گئے نئے نویلے کیپٹن یاسر کا دماغ درست کرنے کی نیت رکھتا تھا. دوسری طرف 9 بجے کی قریب وارڈن کی پکار پر سب اپنے اپنے کمروں سے نکل کر ہال کی طرف جا رہے تھے. تبھی تطہیر سینئر لیفٹیننٹ کے پکارنے پہ سوالی نظر سے اس کا چہرہ تکنے لگی. یہ میر سر نے دیا ہے. وہ لیفٹیننٹ اس نے گہری نظر سے تکتے ایک بند صفحہ تھما کر واپس اپنی ڈیسک پہ جا بیٹھا. سب باری باری فون کر رہے تھے. تطہیر نے ایک نظر چاروں طرف ڈال کر صفحہ کھولا اور اس پرچے میں اوپر ایک موبائل نمبر، اس کے نیچے سوری جگمگا رہا تھا. این نے کہا تھا مجھے تم سے سوری کہنا چاہیے، پر اتنا تو تم بھی جانتے ہو کہ غلطی تمہاری بھی تھی. You are now a part of military. تمہیں ہر آفیسر کی رسپیکٹ کرنی ہوگی چاہے وہ زندہ ہو یا شہید. مجھے امید ہے تم آگے مجھے مایوس نہیں کرو گی. تطہیر، این کو کال کر دینا. She is waiting for you. میر کی لکھی گئی بات پڑھ کے تطہیر کے تاثرات گم تھے. وہ اپنے آنکھوں پہ یقین کرنے سے قاصر تھی کہ میر علی مرتضیٰ نے اسے سوری کہا تھا. ہے تطہیر کہاں کھو گئی؟ چلو تمہاری باری ہے. کس کا لیٹر ہے؟ اس مدہوش دیکھ پیچھے کڑی لڑکی نے ہوش دلایا. تطہیر نے فوراً وہ کاغذ مٹی میں دبا لیا. کچھ خاص نہیں. وہ خود کو بحال کرتے خوش فون بوتھ کی طرف چلی گئی تھی. 5-6 منٹ کرنل اسد سے بات کرنے کے بعد اس نے فٹافٹ این کو کال ملائی. این کی طرف سے بتائی جانے والی خبر نے اس کی خوشی کو مزید دوبالا کر دیا تھا. 7 مہینوں بعد وہ آج دل سے مسکرا رہی تھی. اس کی آنکھوں میں معصوم چمک لوٹ آئی تھی. حالانکہ آج اس نے صبح سے بہت سخت دن دیکھا تھا، پر پہلی بار میر نے اس پہ اتنی عنایتی بوچھار کرتے اس کی ساری داسیں زائل کر دی تھی. این سے ڈھیر ساری باتیں کرنے کے بعد وہ اسے کل بھی کال کرنے کا وعدہ لیتی واپس کمرے میں پلٹ آئی. اس کے انگ انگ سے مسرت چھلک رہی تھی. میں غلط تھی کیہان، این صحیح کہتی تھی. این صحیح کہتی ہیں. میر سر بہت اچھے ہیں، بس تھوڑے سخت ہیں، بالکل مورے کی طرح. پر تم دیکھنا
میں ایک دن میر سر کو بھی تمہارے ہیرے پر فخر کرنے پر مجبور کر دوں گی۔ بھائی اور ماں باپ کو یاد کرتے آنکھوں کے کنارے پھر سے بھیگ رہے تھے۔ انہی کی یادوں کے زیر اثر نیند کب اس پر مہربان ہوئی اسے پتہ نہ چلا۔ اس کے کمرے میں فقط ایک مبہم روشن لیمپ اپنے سناٹے